वालेकुम। क्या हाल है जी? आप सब ठीक हैं? थकावट उतनी है कि नहीं ईद की? ऊपर से शादी का मौसम आ गया है, धड़ाधड़ शादियाँ लोग तैयारियां कर रहे हैं और आवाज़ें भी आनी शुरू हो गई हैं, दूर से ढोल की आवाज़ें आ रही हैं। अल्लाह पाक खैर करे, सब बच्चों के मुकद्दर अच्छे करे। अल्लाह करे खैर से शुरू के खैर से ख़त्म हो शादियाँ। ईद चली गई, अपने असरात छोड़ गई है। वो सारे इतने प्यारे दिन रूहानी लिहाज से ज़बरदस्त दिन थे। अब तो पूरा एक साल इंतज़ार करना पड़ेगा ईद का। अल्लाह पाक खैर करे, सबकी खैर हो। आज आपको शेख सादी का एक वाक़या सुनाती हूँ। शेख सादी हकायत ज़बरदस्त है। हकायत सादी, बुराई के बदले भलाई। किसी जंगल बियाबान में एक गरीब आदमी गधा कीचड़ में फंस गया। एक तो जंगल, दूसरा मौसम बहुत ख़राब। सर्दी के मौसम में तेज़ हवा चल रही थी और बारिश बरस रही थी। इस मुसीबत ने गरीब आदमी को सख्त मुश्किल कर दी था। वो झंझलाहट के आलम में गद्दे से लेकर मुल्क के बादशाह तक सबको बुरा भला कह रहा था। इत्तफाक ऐसा कि बादशाह अपने अलाव लश्कर के साथ इस तरफ से गुजर रहा था। उसने ये बदकलामी सुनी, अपने कानों से सुन ली और वहीं रुक गया और इस ख्याल से अपने लश्करियों की तरफ देखा कि वो इस मामले में अपनी राय दें। एक मुसाहिब ने बादशाह की उनशा से आगाह होकर कहा कि एक गुस्ताख वाजिबुल कत्ल है, इसने हजूर की शान गुस्ताखी की है। लेकिन दरअसल इस मुसीबत ने इसे आवाज़ बख्ता कर दिया है। जिसमें फंसा हुआ है इसे सजा देने के मुकाबले मुनासिब यही होगा कि इसे मुसीबत से निकाल कर इसके साथ उसने सलूक को एहसान किया जाए। ये कहकर बादशाह ने न सिर्फ उसका गधा कीचड़ से निकलवा दिया बल्कि सवारी के लिए घोड़ा, पोस्तीन और नकदी भी अता की। नाम अता करने के बाद बादशाह आगे बढ़ गया तो एक शख्स ने गधे वाले से कहा कि तूने अपनी हलाकत में कोई कसर न छोड़ी थी, इसे खुदा का ख़ास इनाम ख्याल कर कि तेरी जान बच गई। वो बोला, भाई मैं अपनी हालत के मुताबिक बात कर रहा था और बादशाह ने अपनी शान के मुताबिक मुझ पर रहम किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सच तो ये है कि बुराई के बदले भलाई करना ही जवान मर्दों की सेवा है। फिर शेख सादी ने इस हकायत में कुरान मजीद की इस आयत करीमा की तशरीह फरमाई है जिसमें फरमाया गया है कि जो तुझसे तोड़े तू इसे जोड़, जो तुझे महरूम करे तू इसे दे। इसमें शक नहीं कि खुदाई कानून में भी बदला इंतकाम लेने की इजाज़त है, लेकिन मुकाम एहसान ये है कि बुरा करने वाले के साथ भलाई की जाए। ज़बरदस्त वाक़या। शेख सादी की जो कहते हैं, जब बात ख़त्म होती है तो जैसे दिल को कोई मुट्ठी में ले लेते हैं। बहुत ज़बरदस्त, बड़ी ज़बरदस्त। ईद कुर्बान से पहले इतनी खौफनाक गर्मी पड़ रही थी और फिर ईद कुर्बान आई और साथ ही बारिश आ गई और इस कदर ठंडा और प्यारा मौसम। फिर उसके बाद पानी में जो यानी आ गई। मुझे तो ये जो सुन रही था पानी आ रहा है, मुझे नूह इस्लाम का ख्याल आता है कि उनकी जब वहाँ पे अजाब आया था तो उस पानी में ज़मीन से पानी निकल कर और भी आ रहा था। मुझे ऐसे ही लग रहा है कि अब भी यहाँ जब बहुत ज़्यादा पानी है, मुझे ऐसे ही लगता है जैसे ये भी एक तरह का अजाब इलाही है, क्योंकि अल्लाह ताला का नाम ज़िक्र, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र, नाम सब कुछ अब ख़त्म हो चुका है। किसी घर में कोई सुबह उठ के नमाज़ नहीं पढ़ता, ज़िक्र नहीं करता, तिलावत नहीं, आवाज़ नहीं आ रही है। सब गुनाह में डूबे फंसे हैं। रात आधी रात अभी पागल चले बन के बैठे हैं और सुबह उठ के भी उसी पागल पानी में औरतें मर्द सब दीवाने हो रहे हैं। ये भी एक अज़ाब की शक्ल समझ लें। अल्लाह ताला रहम करे, अल्लाह ताला हम सब को नेकी का हिदायत दे, उसकी राह चलने की तौफीक दे, सीधे सीधे काम करें, अपने अल्लाह ताला को राज़ी रखें, तो फिर हमारी मग़फ़िरत हो सकती है। वरना जो हम कुछ कर रहे हैं अभी भी अल्लाह ताला की बड़ी करम नवाज़ी है। आज सुबह कल भी इतनी बारिश हुई, इतनी ख़त्म होकर फिर शुरू हो जाती है, ख़त्म होते होते फिर शुरू हो जाती है। इतने कल 9 बजे तक भी लाइट भी बंद रही है और बारिश भी चलती रही है। आज सुबह में बर्तन जब धोने बैठी तो बारिश शुरू हो गई और ऐसा तेज़ होने लगी थी। इतना खौफ, इतना डर लगा मुझे। ये जब छोटे थे तो हम सुनते थे कि जब आंधी आती है तो आप आसमान के चारों कोनों पे बिस्मिल्लाह उंगली से लिख दी इशारे से ना, आंधी रुक जाती थी। उस वक्त तूफ़ान भी। और फिर मैंने सुबह सुबह कि मेरी तरफ मुँह करके राइट हैंड से ना बिस्मिल्लाह चारों कोनों पे, मेरी राइट हैंड से राइट साइड शुरू करके ना ऐसे भाई पूरे एक मुरब्बे की शक्ल में, फिर वापस कोने में आ गई। बिस्मिल्लाह चारों कोने में लिख दी।
کہ بارش ایسے ایسے ختم ہو گئی ہے. تو آپ سب سے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ دیکھیں بارش ایسا ایسا تیز ہو رہی ہے تو بسم اللہ قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑے ہو جائیں، رائٹ ہینڈ سے شروع کر اس کونے سے چلتے چلتے واپس اس کونے میں آپ آ جائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. کلام برحق ہے اور بسم اللہ شریف ہے اس میں اعظم ہے. اگر آپ کو رات کو بھی ڈار خوف محسوس ہو 3 بار بسم اللہ شریف پڑھ کے رائٹ ہینڈ سے چاروں مربع کی شکل پورے گھر کے چاروں طرف آپ ایسے مجھے اشارہ کر کے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ حفاظت کرے گا، خیر ہوگی. کلام اللہ کی ہے، اللہ کو سے جب رول بندہ لگاتا ہے، دل سے مانگتا ہے، دل سے فریاد کرتا ہے تو وہ لازمی سنتا ہے، اس میں شک نہیں ہے. اپنے ایمان پکا کریں، دل کو مضبوط کریں، اللہ کی یاد میں ہو جائیں، پہلے کی طرح ہو جائیں. شہروں کے اللہ کے ذکر کی آوازیں آتی تھیں ہر گھر سے، لوگ ایک دوسرے کا خیال رکھتے تھے، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے تھے، سب مل کے رہتے تھے. اب تو مل کے رہنا ہی ختم ہو گیا ہے. اب کوئی کسی کو دیکھ کے خوش نہیں ہوتا، ہر کوئی کسی کو دیکھتا ہے تو شکل بنا لیتا ہے. اس وقت صاحب ایک دوسرے سے اتنے محلے والے بھی آتے تھے، اتنے خوش ہونا جیسے کوئی اپنا آ گیا. تو فرق نہیں تھا. یہ رکھ رکھاؤ جو نئی تہذیب جو آ گئی ہمارے معاشرے میں، ہمارے گھروں میں، یہ نئی سیاست گھروں میں آ گئی ہے، جیسے ہمارے گھروں کے سارے سسٹم تو ختم کر دیے ہیں. بات کو سنتے نہیں بڑوں کی، کان کو ڈالتے نہیں، کہ تکلیف ہی گوارا نہیں کرتے ہیں. بڑے بولتے رہیں بس ہے. الٹا خود بچے ناراض ہو کے بیٹھ جائیں گے کہ بڑے بہت بولتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس قوم پہ رحم کرے، نیکی کے تحت سب کو. آج میں آپ کو مادام تصاؤ میوزیم کی دنیا کی تاریخ کا یعنی شاہد مومی عجائب گھر کی سارا واقعہ سناتی ہیں یا وہ کہانی سناتی ہیں. یہ ان کی تصویریں آتی رہتی ہیں جو یہ مجسمے بناتی ہیں. اس قدر خوبصورت مجسمے ہوتے ہیں، جس طرح کوئی آدمی ہے اس میں وہی لباس، وہی ہیئر اسٹائل، اور دیکھنے میں بھی ایسے لگتے ہیں مجسمے بالکل حقیقت کے قریب ہوتے ہیں. میں تو شروع سے جب ان کے بارے میں مضمون پڑھوں کو دیکھوں تو میں دیکھتی رہتی تھی اور سوچتی تھی کہ وہ صاحب کچھ کیسے بناتی ہیں. وہ واقعہ تھوڑا لمبا ہے، میں آدھا تک آپ کو سناؤں گی کیونکہ بہت بڑی کہانی ہے. یہ مادام تصاؤ میوزیم، لندن کے مادام تصاؤ میوزیم کو دنیا کا 8واں عجوبہ تو نہیں کہا جاتا، مگر جو کوئی بھی اس عجیب و غریب میوزیم کو ایک بار دیکھ آتا ہے تو اسی تاریخی عمارت عجوبے سے بھی کوئی آگے کی چیز ہوتی ہے. اگر دیکھا جائے تو اس میں کسی قسم کا مبالغہ بھی نہیں ہے. مادام تصاؤ میوزیم دراصل اس بچی کی کہانی ہے جس کا اصل نام میری گورو شولز تھا. 1761 میں اس کا باپ یورپ کی 7 سالہ جنگ میں مارا گیا. تب اپنی ماں کے ساتھ پارسی ڈاکٹر فلیکس ریٹس کے گھر میں چلی گئی اور گھریلو کام میں ساتھ بٹانے لگی. ڈاکٹر فلیکس ریٹس کا تو خود بھی عجیب غریب مومی چیزیں اور مجسمے بنا کے ان کی نمائش کیا کرتا تھا، اس سے اچھے خاصے پیسے کماتا تھا. تو اس نے اپنے گھر میں جو آرٹ گیلری بنا رکھی تھی، اس میں اپنے وقت کے مصروف اساتذہ، ماہر تعمیرات، کھلاڑی، حتیٰ کہ چوروں، ڈاکوؤں، ڈیروں کے بھی مجسمے موجود تھے. اس کی یہ ایک آرٹ گیلری کسی اپنے زمانے کے ایک غار معلوم ہوتی تھی. یہاں ڈاکٹر کریٹس سے مومی چیزیں بنانے کی مہارت حاصل کرنے کے بعد میری اس قابل ہو گئی تھی کہ وہ یہ تعلیم مزید کسی دوسرے کو دے سکے. چنانچہ ایک وقت ایسا بھی مادام تصاؤ میری فرانس کے بادشاہ لوئس کی چھوٹی بہن کو آرٹ کی تربیت دینے پر مامور ہو گئی. دلچسپ حیرت انگیز بات ہے کہ اس وقت میری بمشکل 9 برس کی تھی. تب وہ بادشاہ لوئس کی بہن کو آرٹ کی تربیت دے رہی تھی. اس طرح انقلاب فرانس رونما ہوا جس میں میری مادام تصاؤ کو بھی قید کر دیا گیا. اسے فرانس کی شہزادی کے برابر والا سیل بھی کمرہ دیا. چونکہ میری کی مجسمہ سازی کی مہارت سے انقلابی گروہ بھی واقف تھا، اس ننھی قیدی بچی سے کہا گیا کہ انقلاب فرانس میں ہلاک ہونے والے عام شخصیات کے ماسک تیار کرے. 9 سالہ میری کے لیے ایک بہت خوفناک بلکہ ہولناک تجربہ تھا کہ ایسے لوگ جن سے چہرے جنگی ہلاکتیں بعد بری طرح مسخ اور ڈرانے ہو چکے تھے، جن کے کٹے سر بھی لا کر باقاعدہ استطاعت دکھائے گئے تھے، اسے کہا گیا اس دوران چہروں کو اپنے سامنے پہلو وہ ایسے ماسک تیار کرے. لہذا میری نے سب سے پہلے فرانس کے ہلاک ہونے والے بادشاہ کی ملکہ کے چہرے کے ماسک بنائے.
جسے انقلابیوں نے بہت پسند کیا اور پھر میری کو اس کام کے لیے مخصوص کر دیا گیا۔ اس طرح وقت تیزی سے گزرتا ہے، میری کی مجسمہ سازی کی شہرت مہارت دور تک پھیل گئی۔ اس دوران ایک فرانسیسی باشندہ فرانسسکو ٹساو میری کی شخصیت اور فن کا اس قدر مداح ہو گیا کہ اس نے اس مجسمہ ساز لڑکی کو شادی کی پیش کر دی، جو میری نے بہت سوچ سمجھ کی بات قبول کر لی۔ 1807 میں مدام ٹساو نے شوہر سے قانونی طور پر علیحدگی حاصل کر لی اور پیرس کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ کے لندن آ گئی اور اپنے ساتھ اپنے بیٹے کو بھی لے آئی، برطانیہ لے آئی۔ 1802 میں مدام ٹساو نے لندن آ کر مدام ٹساو میوزیم کی بنیاد رکھی۔ برطانیہ کا مدام ٹساو کو یہ پتہ چلا کہ برطانوی حکومت اور یہاں کے باشندے پہلے ہی اس کی فن کے شائقین ہیں۔ اس سلسلے میں برطانوی حکومت نے خصوصی طور پر مدام ٹساو سے رابطہ کیا، سے کہا گیا کہ وہ مانگے داموں پر انقلاب فرانس کے بارے میں نہ صرف ہلاک ہونے والوں بلکہ جنگی عمل کو بھی اپنے فن کی صورت محفوظ کر لے۔ اپنی انہی کوششوں اور جدوجہد میں مصروف رہنے کے بعد 15 اپریل 1850 کو مدام ٹساو اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہے۔ اچھا، یہاں تک پڑھیے، بہت لمبا واقعہ ہے، پھر آپ بور نہ ہو جائیں، تھوڑی بس ہلکی پھلکی باتیں ہیں نا ذرا چلتی رہیں گی۔